नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ जो तहरीके अदम एतमाद पेश की गई उसका नतीजा क्या निकलेगा। दो अहम मुलाकातों के बाद जो नया जोड़ तोड़ हुआ, उस जोड़ तोड़ के बाद क्या नई सनसनीखेज सूरत हाल सामने आई है। इस्लामाबाद के एक मकाम पर 3 घंटे तक क्या होता रहा। यहां होने वाले वाक़े को बाजी पलटाने वाला वाक़या क्यों कहा जा रहा है। हुकूमती इत्तेहाद के वो कौन से अरकान हैं जिन पर वोट इधर से उधर करने का शुबा किया जा रहा है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हंगामी तौर पर क्या 2 बड़े फैसले किए हैं। ये फैसले पीटीआई के किन 4 अरकान के मुतल्लिक हैं। इस पूरे मामले को जहांगीर खान तरीन से क्यों जोड़ा जा रहा है और अगर ये तहरीके अदम एतमाद कामयाब हो गई तो फिर क्या होगा। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद का नतीजा क्या निकलेगा। इस्लामाबाद में 3 घंटे तक क्या पुरअसरार वाक़या हुआ। इस वाक़े के 3 अहम किरदार कौन थे और हुकूमती इत्तेहाद के वो कौन से अरकान हैं जिन पर वोट इधर से उधर करने का शुबा है। आपको इस इशू के मुतल्लिक चंद दिलचस्प हक़ाइक़, कुछ अंदर की खबरें और उनकी हैरान कुन तफसीलात बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि इस्लामाबाद के 2 मकामात पर एक जैसे क्या 2 पुरअसरार वाक़यात हुए। तो मामला यह है कि इन दोनों मकामात पर होने वाले वाक़यात का ताल्लुक 4 अहम किरदारों से है। ये चारों किरदार कुछ घंटे के वक्फे से 2 मुख्तलिफ मकामात पर जमा हुए। यहाँ जमा होने का एक ख़ास मिशन था और इस मिशन से पहले कुछ पैगामात भी आए थे। ये पैगामात एक अहम शख्सियत के ज़रिए भिजवाए गए। इसके अलावा एक फ़ोन कॉल के ज़रिए भी एक अहम पैगाम पहुंचाया गया था। ये पैगामात मिलने के बाद इस खुफिया मिशन को प्लान किया गया, यानी इसकी मंसूबा बंदी की गई। इस पूरी मंसूबा बंदी का ताल्लुक वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद से था। इन चारों किरदारों को जो पैगामात मिले वो उनके लिए भी चौंका देने वाले थे। अब जब ये चारों किरदार यहां जमा हुए तो फिर क्या हुआ। जब ये चारों किरदार यहां इकट्ठे हुए तो उनके पास कुछ फिगर्स थे, यानी कुछ आदादो शुमार थे। ये आदादो शुमार नए जोड़ तोड़ के मुतल्लिक थे। जोड़ तोड़ के बाद ये जो नए आदादो शुमार थे ये हैरान कुन तो थे, लेकिन उसके बाद हुआ क्या। हुआ ये कि इन चारों किरदारों को एक और मकाम पर पहुंचने का कहा गया। इस्लामाबाद का ये जो दूसरा मकाम है ये भी पसे पर्दा खेल खेलने के हवाले से बहुत मशहूर है। इस्लामाबाद की सियासत पर नज़र रखने वाले इस मकाम से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। जब ये 4 किरदार इस मकाम पर पहुंचे तो वहां कुछ और अहम शख्सियात भी मौजूद थीं। इस मकाम पर इस खुफिया मिशन के दूसरे मरहले को प्लान किया जाना था, यानी उसकी मंसूबा बंदी की जाने थी। इस खुफिया प्लान को एक सरप्राइज भी करार दिया जा रहा था। इन दोनों मकामात पर जमा होने वाले 4 किरदार कौन थे, उनका खुफिया मिशन क्या है और इन मुलाकातों में क्या खतरनाक फैसला हुआ, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताते हैं और साथ ही आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो सियाको सबाक है उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो मामला यह है कि वज़ीर आज़म ने
تحریک انصاف کے 2 رہنماؤں کے متعلق ایک اہم فیصلہ کیا ہے۔ اس فیصلے کی 2 بڑی وجوہات تھیں۔ یہ فیصلہ کچھ خاص نوعیت کی اطلاعات کے بعد کیا گیا اور یہ اطلاعات وزیر اعظم کے لیے خاصی تشویشناک تھیں۔ وہ اطلاعات یہ تھیں کہ پی ٹی آئی کے 15 سے 25 ناراض ارکان نے کچھ خفیہ ملاقاتیں کی ہیں۔ ان میں سے کچھ ارکان کو تو شناخت کر لیا گیا اور بظاہر ان کی ڈوریاں خرم لغاری اور داؤد سلیمانی ہلا رہے تھے، لیکن اصل میں اس معاملے کی ماسٹر مائنڈ قوت کوئی اور تھی۔ اب اس کے بعد وزیر اعظم نے 2 کام ہنگامی طور پر کیے۔ ان میں ایک کام تو یہ تھا کہ انہوں نے خود بذات خود کے پی سے تعلق رکھنے والے 6 ارکان قومی اسمبلی سے ملاقات کی۔ دوسری جانب انہوں نے تحریک انصاف کے 2 مرکزی رہنماؤں کو ایک ہنگامی پیغام پہنچایا۔ یہ پیغام وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور گورنر پنجاب چودھری سرور کو پہنچایا گیا۔ ان دونوں رہنماؤں کو حکم دیا گیا کہ وہ فوری طور پر اس باغی گروپ کی سرگرمیوں کو روکیں اور ناراض ارکان کو منائیں، لیکن اس معاملے میں ایک ڈرامائی موڑ آیا ہے۔ وہ موڑ کیا ہے اس کی تفصیل بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ تو آپ کو آگاہ کریں کہ وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں بظاہر کیا اعداد و شمار ہیں، لیکن جوڑ توڑ کے بعد اصل اعداد و شمار کیا بن رہے ہیں۔ اس تحریک عدم اعتماد کو کامیاب بنانے کے لیے قومی اسمبلی کے 342 کے ایوان میں 172 ووٹ حاصل کرنا ضروری ہے۔ اب اپوزیشن نے یہ جو 172 ووٹ حاصل کرنے کا خفیہ پلان بنایا ہے، وہ پلان کیا ہے اور یہ پورا جوڑ توڑ کیا ہے، اس کی تفصیل بھی آپ کو مختصر طور پر بتا دیتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اس وقت قومی اسمبلی میں نون لیگ کے پاس 84 جبکہ پیپلز پارٹی کے پاس 54 ارکان ہیں۔ پی ڈی ایم کی جماعت بی این پی کے پاس 4 نشستیں ہیں، متحدہ مجلس عمل کے پاس 16 نشستیں ہیں، جبکہ اے این پی کے پاس 1 نشست ہے۔ قومی اسمبلی میں اس وقت 4 آزاد ارکان بھی ہیں۔ اس طرح اپوزیشن کے پاس 172 تو نہیں لیکن 160 کے قریب ارکان ضرور موجود ہیں۔ اب یہاں انتہائی اہم بات یہ ہے کہ قومی اسمبلی میں تحریک انصاف کے اپنے ارکان کی تعداد 156 ہے۔ کاف لیگ کے ارکان کی تعداد 5 ہے، ایم کیو ایم کے پاس 7 ارکان ہیں، بلوچستان عوامی پارٹی کے پاس 5 ارکان ہیں، جی ڈی اے کے پاس 3 نشستیں ہیں، شیخ رشید کے پاس 1 نشست ہے اور حکومت کی اتحادی جماعت جمہوری وطن پارٹی کے پاس بھی 1 نشست ہے۔ یہ کل تعداد 178 بنتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد کی کامیابی یا ناکامی کا بہت حد تک دار و مدار حکومتی اتحاد کی جماعتوں پر ہے، لیکن اس معاملے میں ایک نیا ٹوسٹ بھی ہے۔ وہ ٹوسٹ ان 4 کرداروں کے منصوبے کے متعلق ہے جو اسلام آباد میں جمع ہوئے تھے، یعنی وہ منصوبہ جس کا ذکر ہم نے آپ سے ویڈیو کے آغاز میں کیا۔ اب یہ جو 4 کردار ہیں انہیں معلوم ہے کہ اگر کوئی بہت خاص جوڑ توڑ نہ ہوا تو تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں ہو سکتی۔ اسی جوڑ توڑ کے لیے یہ خفیہ مشن پلان کیا گیا۔ اس مشن کے 2 حصے تھے۔ ان میں سے ایک حصے کا تعلق پی ٹی آئی کے اندر جو باغی گروپ بنا ہے اس سے تھا، اور اس مشن کا جو دوسرا حصہ ہے اس کا تعلق حکومتی جماعت کے کچھ ناراض ارکان کے متعلق تھا۔ یہ مشن اس حوالے سے تھا کہ جو حکومتی اتحاد ہے اس میں سے 10 ووٹ کسی کرشمے کے ذریعے ادھر سے ادھر کروانے ہیں، اور یہ منصوبہ بنانے والوں میں مریم نواز، بلاول بھٹو، مولانا فضل الرحمان اور احسن اقبال شامل تھے۔ اب ہوا کیا اور کیا طے پایا؟ طے یہ پایا کہ جس طرح پنجاب اسمبلی میں تحریک انصاف کا جنوبی پنجاب سے ایک باغی گروپ سامنے آیا، اسی طرح
قومی اسمبلی میں بھی جنوبی پنجاب سے تحریک انصاف کے ایک گروپ پر کام کیا جائے۔ اس مقصد کے لیے ایک حیران کن فیصلے پر اتفاق کیا گیا۔ وہ فیصلہ یہ تھا کہ جس طرح یعنی یوسف رضا گیلانی کو اب اسلام آباد سے سینٹ کا الیکشن لڑوایا جائے، اور ان کا جنوبی پنجاب میں ایک سیاسی اثر و رسوخ بھی ہے۔ اب اسلام آباد کی سیٹ کا فیصلہ قومی اسمبلی کے ارکان کے ووٹوں سے ہونا ہے، جہاں حکومتی اتحاد کو معمولی برتری حاصل ہے۔ اب اگر پی ڈی ایم کے جوڑ توڑ کے باعث یوسف رضا گیلانی جیت گئے تو اس کا صاف مطلب یہ ہوگا کہ وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد بھی کامیاب ہو سکتی ہے، کیونکہ تحریک عدم اعتماد کا فیصلہ بھی قومی اسمبلی کے ارکان نے ہی کرنا ہوتا ہے۔ اسی لیے پی ڈی ایم اور خود حکومتی رہنما بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یوسف رضا گیلانی کو اسلام آباد سے الیکشن لڑوانے کا فیصلہ اصل میں مکمل طور پر تحریک عدم اعتماد کے مترادف ہے، اور اس الیکشن کا جو نتیجہ آئے گا وہی نتیجہ تحریک عدم اعتماد کا بھی آئے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔